وزارت داخلہ کا ایگزٹ کنٹرول لسٹ میں نام ڈالنے سے متعلق اہم تبدیلیاں لانے کا فیصلہ، سفارشات تیار کر لیں، قائمہ کمیٹی کل سفارشات کا جائزہ لے گی۔ وزارت داخلہ کی جانب سے تیار کی جانے والی سفارشات میں کہا گیا ہے کہ کسی بھی شخص کا نام ٹرائل کورٹ یا عدالت عظمیٰ کی ہدایت پر ای سی ایل میں شامل کیا جائے گا۔ آئندہ ایگزٹ کنٹرول لسٹ میں کسی بھی شخص کا نام شامل کرنے کا اختیار سیکرٹری داخلہ کو دینے کی سفارش کی گئی۔ نئی سفارشات میں لفظ مجاز اتھارٹی کی جگہ سیکرٹری داخلہ لکھنے کی تجویز دی گئی۔ وزارت داخلہ نے سفارش کی ہے کہ کسی بھی شخص کا نام چھان بین اور تحقیقات کے دوران ای سی ایل لسٹ میں شامل نہیں کیا جائے گا۔ 3 سال سے موجود ان ناموں کو فہرست سے نکال دیا جائے گا جن کے لیے عدالتی حکم موجود نہیں۔ سفارش میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ کسی بھی شخص کا نام ایگزٹ کنٹرول لسٹ میں شامل کرنے سے 7 روز پہلے متعلقہ فرد کو آگاہ کرنا لازم ہوگا۔